आज हम कौन सा किस्सा सुनेंगे? आज हम किस्सा सुनेंगे, मैं बल्कि आपको सुनाऊँगी आज का किस्सा और आप सुनेंगे और आप सब सुनेंगे हज़रत यूनुस अलैहिस्सलाम, जो हमारे अल्लाह के बहुत अच्छे बंदे और हमारे नबी थे। और उनका जो नाम है आज तक याद है, क्योंकि उनका किस्सा इतना खूबसूरत है, इतना अच्छा किस्सा है कि जब भी मैं उस किस्से को पढ़ती हूँ और अपने दिमाग में सोचती हूँ, तो मुझे वो सारी चीज़ें ऐसा लगता है कि मेरी नज़रों के सामने हैं। अल्लाह ताला के करिश्मे, अल्लाह ताला की वहदानियत, अल्लाह ताला का इंसाफ, अल्लाह ताला की उसके अंदर जो हिदायत, वो सारी चीज़ें हमें मिलती हैं हज़रत यूनुस अलैहिस्सलाम के किस्से में। तो हम चलते हैं किस्से की तरफ, हज़रत यूनुस अलैहिस्सलाम के किस्से की तरफ। अल्लाह ताला ने एक कौम को हिदायत के लिए, उनको राह दिखाने के लिए हज़रत यूनुस अलैहिस्सलाम को वहाँ नबी बना के भेजा। हज़रत यूनुस अलैहिस्सलाम अल्लाह की जो बातें हैं उनको बताते थे, उनको कहते थे गलत काम नहीं करो, अल्लाह की इबादत करो, इंसाफ करो, एक दूसरे से लड़ाई नहीं करो। लेकिन वो जो उनकी कौम थी ना, इतनी सारे लोग होते हैं उस कौम में, बहुत सारे लोग होते हैं, एक कबीला होता है, इतने सारे फ़र्द होते हैं, तो वो हज़रत यूनुस अलैहिस्सलाम की बात बिल्कुल नहीं मानते थे। हज़रत यूनुस अलैहिस्सलाम ने बहुत सालों तक इनको कहा कि आप जो हैं, आप सीधे रास्ते पे आ जाएँ, अल्लाह के रास्ते पे आ जाएँ, अल्लाह से डरें, लेकिन वो बिल्कुल नहीं समझते थे। वो कहते थे कि नहीं, हम हमारा जो दिल करेगा करेंगे, क्या अच्छा, क्या बुरा। तो हज़रत यूनुस अलैहिस्सलाम जो थे, वो थोड़ा-सा नाराज़ हो गए, थोड़ा-सा गुस्सा इनको आया, वो नाराज़ हो गए। लेकिन हमारे अंबिया जो हैं, हमारे नबी जो हैं, उनकी एक ख़ास बात होती है कि वो जो भी कहते हैं वो अल्लाह के हुक्म से कहते हैं, वो जो भी करते हैं वो अल्लाह के हुक्म से करते हैं। तो हमारे जो हज़रत यूनुस अलैहिस्सलाम लेकिन मासूम और इंसान है ना, इंसान से तो छोटी-छोटी गलतियाँ होती हैं। जब देखा हज़रत यूनुस अलैहिस्सलाम ने कि ये जो मेरी कौम के लोग हैं, मेरे जो इर्द-गिर्द लोग हैं, वो तो सुनते ही नहीं है मेरी बात, वो बहुत उनको तकलीफ़ हुई, उनको गुस्सा आया और उन्होंने कहा कि मैं इनको छोड़ के मैं चला जाता हूँ। जब इनको ये गुस्सा आया, वो चले गए छोड़कर, तो अल्लाह ताला जो है वो थोड़ा-सा नाराज़ हो गए। अल्लाह ताला ने बोला, ए यूनुस, तुमने इंतज़ार भी नहीं किया, मेरे हुक्म का तो इंतज़ार करते, मैं तो कुछ बताता। लेकिन हज़रत यूनुस अलैहिस्सलाम को लगा कि मेरी कौम तो सुन ही नहीं रही। तो देखिए, यहाँ पर हमें क्या करना चाहिए, थोड़ा-सा सब्र करना चाहिए। सबर करना हमारे चाहिए। नबी ने भी सबर का फल मीठा होता मीठा है। होता है, लेकिन हमारे अंबिया बहुत अच्छे थे हज़रत यूनुस अलैहिस्सलाम, लेकिन क्या हुआ कि उन्होंने जैसे अल्लाह ताला हमें का उम्रा करने की दुआ करते हैं, तो हाँ। अल्लाह ताला सबर देते थोड़ा। बिल्कुल, सब्र दे देते हैं अल्लाह ताला, और अल्लाह ताला कहते हैं थोड़ा-सा इंतज़ार करो, मैं आपकी सारी दुआएँ कबूल करूँगा, क्योंकि अल्लाह ताला सुनते हैं, अल्लाह ताला देखते हैं, अल्लाह ताला जानते हैं, ठीक है? अल्लाह ताला को तो हर चीज़ का पता होता है, जो बच्चे कर रहे हैं, बड़े कर रहे हैं। तो हज़रत यूनुस अलैहिस्सलाम जो थे, वो उनको थोड़ा-सा गुस्सा आ गया, उन्होंने कहा मेरी जो कौम है, मेरे जो लोग हैं, मेरी तो सुनते ही नहीं है। फिर अल्लाह ताला ने कहा कि हज़रत यूनुस अलैहिस्सलाम ने क्यों इंतज़ार नहीं किया? वो मेरे मेरे हुक्म का इंतज़ार तो करते, तो अल्लाह ताला थोड़े से नाराज़ हो गए। फिर क्या किया, हज़रत यूनुस अलैहिस्सलाम चलते गए, फिर देखा कि कुछ लोग जो थे वो कश्ती में सवार हो रहे थे। तो बोट होती है ना, कश्ती में सवार हो रहे थे, जा रहे थे। हज़रत यूनुस अलैहिस्सलाम ने कहा मैं बस जा रहा हूँ, अपनी कौम से दूर जा रहा हूँ। वो कश्ती में बैठ गए। जब वो कश्ती में बैठे और कश्ती जो चलने लगी पानी में, तो कश्ती जो थी उसका बैलेंस जो था वो आउट हो गया। वो यूँ जा रही है, कभी यूँ जा रही है, तूफ़ानी हवाएँ आ रही हैं। तो सब परेशान हो गए, सब घबरा गए कि ऐसा क्या हो गया कश्ती के अंदर, जो कश्ती जो है यहाँ जा रही है, वहाँ जा रही है। तो वहाँ पे कोई बैठा हुआ था, कोई आलिम था वहाँ पे उस ज़माने का, तो वो बैठे हुए थे। ये रिवायत में बात आती है कि वो कहने लगे कि हमारी कश्ती में ज़रूर कोई अल्लाह का नाफ़रमान बंदा है, वो बैठा हुआ है, जिसकी वजह से अल्लाह का अज़ाब आ रहा है और कश्ती इधर से उधर हो रही है। फिर क्या हुआ कि अच्छा, जो कश्ती सफ़र कर रही थी, जा रही थी, तो हज़रत हमारे यूनुस अलैहिस्सलाम हैं, वो बिल्कुल ख़ामोश बैठे हुए थे। वो देख रहे थे कश्ती के लोग, इतना नेक बंदा है, बिल्कुल अल्लाह की इबादत कर रहा है और ख़ामोशी से बैठा हुआ है। और जब कश्ती चलने लगी और इस तरह से कश्ती जो है इसका बैलेंस आउट होने लगा, तो सब सब लोगों ने कहा कि किसी एक को जो है कश्ती से नीचे हम लोग पानी के अंदर फेंक देते हैं, ताकि कश्ती का बैलेंस वो बिल्कुल बरकरार रहे और कश्ती जो है वो अपने रास्ते पे चले, एक को फेंकना पड़ेगा। फिर सबने कहा कि कौन, ज़ाहिर बात है पानी में फेंक देंगे तो ज़ाहिर है उसको क्या करेंगे, मछलियाँ खा जाएँगी, वो तो फिर तो ज़िंदा नहीं रहेंगे। तो सबने कहा कि ऐसे कौन पानी के अंदर छलांग लगा सकता है? तो फिर सबने एक हल निकाला कि हम एक पेपर पे हम सबके नाम लिखते हैं, जो भी कश्ती में सवार है, और जिसका नाम आएगा उसको हम पानी में फेंक देंगे। 3 बार। तो जब एक दफ़ा पर्ची पे नाम लिखा, पेपर पे नाम लिखा, तो बहुत सारे पेपर जमा हो गए, तो जब किसी ने उठाया, तो उसपे हज़रत यूनुस अलैहिस्सलाम का नाम आया। 3 बार
ऐसे ही चलता रहे। نہیں جب پہلی بالکل پہلی دفعہ آیا تو سب نے کہا کہ حضرت یونس علیہ السلام، پھر کشتی کے لوگوں نے کہا نہیں اس کو ہم کیسے پھینک سکتے ہیں، یہ تو اللہ کے نام فرمان لگتے ہی نہیں ہے، یہ تو بہت نیک بندے ہیں، اللہ تعالیٰ کے نیک بندے ہیں. تو انہوں نے کہا نہیں دوبارہ سے پیپر کرنا ہے. پھر دوبارہ سے پیپر پہ نام لکھا گیا تو سیکنڈ ٹائم بھی حضرت یونس علیہ السلام کا نام ہے. اس طرح سے 3 بار ہوا. جب پرچی پہ تیسری دفعہ بھی نام جب قرآن کھلا تو وہ کس کا تھا؟ حضرت یونس علیہ السلام کا نام تھا. پھر جب تیسری دفعہ کھلا تو کشتی کے لوگ بہت پریشان ہو گئے، بوٹ کے لوگ بہت پریشان ہو گئے. لیکن جب حضرت یونس علیہ السلام تھے وہ سمجھ گئے، وہ نبی تھے، وہ معصوم تھے، وہ اللہ کے نبی تھے، پیغمبر تھے، وہ سمجھ گئے کہ اللہ تعالیٰ کی کوئی نہ کوئی حکمت ہے اور مجھ سے ضرور کوئی گناہ ہوا ہے جو اللہ تعالیٰ نے 3 بار میرا ہی نام آیا ہے. تو پھر انہوں نے کشتی والوں کو کہا کہ آپ بے فکر ہو جائیں، میں پانی میں چلا جاتا ہوں، اور کیونکہ آپ کی کشتی جو ہے وہ صحیح راستے پہ جائے، طوفان سے بچ جائے، لہروں سے بچ جائے، وہ کنارے تک پہنچ جائے. تو کشتی کے لوگوں کو افسوس بھی ہوا، اتنی نیک ہیں، پھر وہ کیونکہ اللہ کا حکم تھا، پھر وہ پانی کے اندر وہ چلے گئے، پھینکا گیا، وہ خود چلے گئے. یہ مطلب یہ مجھے اتنی کنفرم بات نہیں، لیکن وہ پانی کے اندر چلے گئے. جیسے ہی وہ پانی کے اندر گئے تو وہ اتنی بڑی سی فش، اتنی بڑی سی مچھلی نے اللہ کے حکم سے اس نے منہ کھولا اور حضرت یونس علیہ السلام جو ہے مچھلی کے پیٹ میں چلے گئے. لیکن انہوں نے چبایا نہیں مچھلی. اللہ کے حکم سے اللہ تعالیٰ نے مچھلی کو حکم دیا کہ یہ تیری خوراک نہیں ہے، ٹھیک ہے، تمہیں اسے حفاظت کے ساتھ رکھنا ہے. حضرت یونس علیہ السلام جو ہے وہ مچھلی کے پیٹ میں چلے گئے. حضرت یونس علیہ السلام نے دیکھا کہ وہاں اندھیرا ہی اندھیرا تھا مچھلی کے پیٹ میں. تو حضرت یونس علیہ السلام سمجھ گئے کہ مجھ سے بہت بڑی غلطی ہوئی ہے اور اللہ تعالیٰ مجھ سے سخت ناراض ہیں. انہوں نے اللہ تعالیٰ سے وہاں پر عبادت کی، اللہ تعالیٰ سے دعائیں کی، اللہ تعالیٰ سے انہوں نے بہت زیادہ روئے، گڑ گڑائے. اور جیسے کہ ہم یہ دعا پڑھتے ہیں بسم اللہ الرحمن الرحیم، لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین. تو اللہ تعالیٰ نے یہ وحی کی کہ یہ پڑھو. پھر وہاں پر ان کو وحی ہوئی، انہوں نے 40 دن تک اس آیت کا، اس دعا کا انہوں نے ورد کیا. بچ گئے، انہوں نے ورد کیا. بالکل صحیح کہہ رہے ہیں پھر آپ. اللہ تعالیٰ نے مچھلی کو حکم دیا کنارے پہ ان کو نکال دو. بالکل صحیح. دیکھیں آپ صافن کو یہ قصہ کتنا یاد ہے. پھر حضرت یونس علیہ السلام کو انہوں نے کنارے پہ اللہ کے حکم سے اگلا تو حضرت یونس علیہ السلام کنارے پہ آ گئے. جب کنارے پہ آئے تو حضرت یونس علیہ السلام کیونکہ مچھلی کے پیٹ میں رہے تھے تو اس کی وجہ سے حضرت یونس علیہ السلام کی باڈی پر بالکل بھی کھال نہیں تھی، زخم ہو چکے تھے، باڈی پہ بالکل ریڈ ہو چکی تھی. پھر جب وہاں آئے تو پھر اللہ تعالیٰ کے حکم سے وہاں پر جب کنارے پہ مچھلی نے انہیں اگلا تھا وہاں پہ جلدی جلدی کدو کا ایک جو بیل ہوتی ہے، درخت ہوتی ہے، وہ چاروں طرف سے وہ آ گئی. اور اس سے کیا ہوتا ہے، ان کی جو اسکن پہ ٹھنڈک ہوتی تھی اور دھوپ نہیں لگتی تھی. اور حضرت یونس علیہ السلام اسکن واپس آ گئی، بالکل واپس آ گئی ان کی اسکن. پھر حضرت یونس علیہ السلام کو ہلکے انہوں نے سوچا واپس سے وہی بستی میں چلے جاتا. بالکل ایسا ہی ہے کیونکہ حضرت یونس علیہ السلام اللہ کے پیغمبر، اللہ کے بستی نبی. والے بھی ڈھونڈنے لگے تھے ان کو. جی دیکھیں صافین کو کتنا اچھا یہ قصہ یاد جو ہے. بھی مانگنا چاہیے اللہ سے مانگنا، اللہ سے مانگنا چاہیے. پھر انہوں نے دیکھا، اللہ کی عبادت کی، ان کی اسکن اچھی ہو گئی، وہ بالکل ٹھیک ہونے لگے. پھر اس کے بعد کیا ہوا کہ انہوں نے دیکھا کہ بستی کے لوگ حضرت یونس علیہ السلام کو ڈھونڈ رہے تھے. اور پھر حضرت یونس علیہ السلام اپنی بستی میں گئے تو ساری بستی والوں نے ان کا استقبال کیا. اور یہ پہلے نبی ہیں جن کی پوری بستی جو ہے وہ اسلام قبول کر چکی تھی، وہ مسلمانوں میں شامل ہو چکی تھی، وہ ایمان لے آئی تھی. وہ حضرت یونس علیہ السلام کو ڈھونڈ بھی رہے تھے. اور جو اللہ تعالیٰ، جو میں نے پہلے بات بتائی کہ حضرت یونس علیہ السلام بہت معصوم تھے، اللہ کے بندے ہیں. ان سے غلطی پتہ ہی کہاں ہوئی تھی؟ چھوٹی سی غلطی ہوئی تھی کہ انہوں نے اللہ تعالیٰ کے حکم کا انتظار نہیں کیا. ٹھیک ہے، انہوں نے انتظار نہیں کیا، انہوں نے کو غصہ آیا. تو پھر حضرت یونس علیہ السلام جو تھے ان کو سمجھ میں آئی، انہوں نے اللہ سے توبہ کی، اللہ نے توبہ قبول کی. اور ان کی پوری بستی، ان کی پوری قوم تھی، یہ پہلے پیغمبر تھے جن کی پوری قوم کہ ایمان جو ان کے دلوں میں آ چکا تھا وہ سمجھ چکے تھے. کیونکہ جب حضرت یونس علیہ السلام وہاں سے گئے، اس بستی سے گئے، تو ان کے جو دانشور لوگ تھے وہ سمجھ گئے تھے کہ یونس علیہ السلام اللہ کے نبی تھے، اللہ کے پیغمبر ہیں، اور ہم نے ان کا دل دکھایا ہے تو عذاب الہی ہمارے اوپر نہ آئے، عذاب الہی نہ آئے. تو فوراً وہ سب پوری کی پوری قوم گئی، انہوں نے دعائیں کی، ایمان قبول کیا، ایمان پہ آئے اور وہ اللہ کے احکام پہ آئے، وہ مسلمان ہو چکے تھے، وہ دین اسلام میں داخل ہو چکے تھے.
اس لیے اللہ تعالیٰ نے حضرت یونس علیہ السلام کو تھوڑا سا سبق سکھایا کہ تم تھوڑا سا ویٹ تو کر لیتے، میں لوگوں کے دل میں ڈال دیتا ایمان کی، دین اسلام کی جو محبت رونق ہے وہ ڈال دیتا، وہ ایمان لے آتے ہیں، میرے احکام پہ آ جاتے۔ تو یہ ہمارا پیارا سے آج کا قصہ تھا، اور اس سے یہ سبق ملتا ہے کہ ہمیں تھوڑا سا انتظار کرنا چاہیے، اللہ کے حکم برداشت کرنا چاہیے، اللہ کے حکم کا برداشت برداشت کرنا چاہیے۔ دیکھیے ہمارے اوپر بہت ساری پرابلم آتی ہے، بہت ساری تکلیفیں آتی ہیں، آپ بھی دیکھ رہے ہیں، آپ کے اوپر بھی آتی ہے، کیونکہ زندگی اسی کا نام ہے۔